बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और बताते हैं कि आज का दिन जो है इंतहाई अहम रहा डेवलपमेंट के हवाले से। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब जो कि काज़ाकिस्तान में शंघाई ताउन तंजीम की सरबराही इजलास से खिताब कर चुके हैं, बड़ा ही इंपॉर्टेंट खिताब रहा और उन्होंने कहा कि यहाँ पे शिरकत बाइज़ एज़ाज़ है। उन्होंने कहा कि SCO खित्ते के अवाम की बहाली और खुशहाली के लिए जो है वो एक अहम किरदार अदा कर रहा है और साथ साथ उन्होंने जो स्टेटमेंट्स दी वहाँ पे बड़ी इंपॉर्टेंट थी। शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि गज़ा में इजरायली हमले को मुकम्मल बंद होना चाहिए, यानी उन्होंने एक मुतालबा किया। साथ ही उन्होंने आलमी बिरादरी से भी कहा कि इजराइल को इंसाफ के कटहरे में लाए और UN जो है वो अपनी करारदादों के मुताबिक इस मसले को हल करे। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि दहशत गर्दी जो है उसकी हम खुलकर मजम्मत करते हैं। इस लिहाज से अफगानिस्तान को जो अपने मुल्क में दहशत गर्दी के खिलाफ इस्तेमाल हो रहा है उसके खिलाफ इकदाम करे। साथ में इस्लामोफोबिया के हवाले से भी बात की, लिसानियत के हवाले से भी बात की कि उस पर जो है हम सबको आवाज़ बुलंद करना होगा, जोग्राफियाई सियासी महाजराएं ख़त्म करना होगी। और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ जो है वो SCO के फोरम पर रूस के और चीन के साथ साथ उन्होंने उज़्बेकिस्तान, काज़ाकिस्तान और UN जनरल सेक्रेटरी के जो सरबराहान हैं उनसे मुलाकात की है। नाज़रीन, SCO जो है वो यकीनन एक अगर कहा जाए कि वर्ल्ड ऑर्डर को डिसिप्लिन करने के लिए जो प्लेटफॉर्म है ये इंतहाई अहम सुतून का हामिल है और शहबाज शरीफ साहब ने यकीनन उनकी जो सिफारती कोशिशें हैं जिसमें अगर मुल्की सालमियत की बात की जाए तो गलत ना होगा, उसको मद्देनज़र रखा। साथ साथ उन्होंने मुल्की मईशत के हवाले से जो इक़दाम उठाए हैं उससे कितना फ़ायदा हासिल होगा इस पर तो हम बात करेंगे। लेकिन सिंध के हवाले से एक और अहम डेवलपमेंट, आज CM सिंध मुराद अली शाह साहब ने सिंध विजन प्रोग्राम पर मुकम्मल एक ब्रीफ दिया और सिंध विजन प्रोग्राम जो है वो सूबा सिंध और वफाक के माबैन एक इश्तराक है। इसमें एनर्जी है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, माइंस के शोबों में जो इन्वेस्टमेंट की जाएगी उस हवाले से बताया गया। कराची के लिए जो मखसूस तरक्याती स्कीम्स हैं, बिलखुसूस जो रोशनियों के शहर कराची है उसको सेफ सिटी बनाने का मुतालबा किया गया, फैसला किया गया। सिंध हुकूमत जो सिंध को सेहत और तरक्की के हवाले से खुशहाली का ज़ामिन करार देता है, आज हम इसी हवाले से बात करेंगे कि सूबा सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की 16 साल से हुकूमत है। तो ये जो 16 साल थे इसमें ये जो रोशनियों का शहर है जिससे 70% रेवेन्यू जनरेट किया जाता है, जो कहते हैं कि अगर कराची की मैशत चलती है तो पाकिस्तान की मैशत चलती है, उसके जो तमाम मसाइल हैं, जो मेजर इशूज़ हैं, उनको हल अब तक क्यों नहीं किया गया, इसी पर आज हम बात करेंगे। अपने पैनल का तारुफ करा दूं, हमारे साथ शारिक वोरा साहब मौजूद हैं। आप साबिक सदर KCCI, बहुत शुक्रिया सर आपने हमें ज्वाइन किया। आबिद हुसैन साहब तजियाकार हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, आपका भी शुक्रिया। और कुछ ही देर में हम दीगर मेहमानों को भी मदऊ करेंगे। शारिक वोरा साहब, जब भी हम कराची की सिंध की बात करते हैं तो कराची हमारे जहन में आता है और इस वजह से भी आता है कि कराची जो है वो एक कहा जाए कि तमाम मईशत का अमलन 70% इन्हिसार कराची के ऊपर है और वही बात आ गई है कि नज़रअंदाज होता रहा, चाहे वो आप सूबाई हुकूमत को ले लें, मकामी हुकूमत को ले लें या वफाकी हुकूमत को ले लें। अब ये जो प्रोग्राम की बात की जा रही है, सिंध विजन प्रोग्राम, इसको आप किस तरह देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाजिया, देखें, कराची तो पाकिस्तान का दिल है, इकनॉमिक इंजन है, पाकिस्तान की ब्लड लाइन है इकनॉमिक, और ये ऐसी एक हकीकत है जो मैं मुझ समेत तमाम जो बिज़नेस लीडर्स हैं, इंडस्ट्री लीडर्स हैं, हमारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, एसोसिएशंस हैं, वो ये आज से नहीं पिछले 50 साल से हम मुख्तलिफ गवर्नमेंट्स को ये एम्फसाइज़ करने की कोशिश करते हैं कि देखें, कराची का जो कंट्रीब्यूशन है नेशनल एक्सचेकर में, जो टैक्स रेवेन्यूज़ में, जो एक्सपोर्ट्स में, जो एक कल्चरल डाइवर्सिटी कराची देता है, जो एक मैसेज देता है दुनिया को, जो परसेप्शन पाकिस्तान का बनता है वो कराची के कल्चर से बनता है। तो कराची इज़ द लाइफ लाइन ऑफ दिस कंट्री। अनफॉर्चुनेट ये है कि हमारी जो कराची का जो ड्यू शेयर है वो इसको नहीं मिल रहा। इस पर बहुत बात हो सकती है, अदाद शुमार दिए जा सकते हैं। आपका क्वेश्चन ये है कि जो सिंध की गवर्नमेंट और जो मुराद अली शाह साहब ने आज कराची के हवाले से और सिंध के हवाले से जो एक डिटेल्ड व्यू दिया है कराची का एक और सिंध का एक विजन दिया है, इसमें चंद चीज़ें तो यकीनन ऐसी हैं कि मैं समझता हूँ कि उसमें पीपल्स पार्टी की हुकूमत की तारीफ़ करनी चाहिए। ठीक है, अनड्यू क्रिटिसिज्म होता है पीपल्स पार्टी पे, देयर इज़ नो डाउट अबाउट दैट। पीपल्स पार्टी ने कराची में काम कम किया होगा, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि हेल्थ केयर में जितना काम ऑफ ऑल दी प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स, जितना काम पीपल्स पार्टी ने पिछले 5-10 साल में किया है,
शायद वो पाकिस्तान की किसी प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने नहीं किया होगा। फॉर एग्जांपल मैं आपको अपना ज़ाती मुशाहिदा, क्या हमारी पूरी बिजनेस कम्युनिटी का ये मुशाहिदा है, ऑब्जर्वेशन है, एक्सपीरियंस है कि SIUT, इंडस हॉस्पिटल, जिना हॉस्पिटल, जो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ चाइल्ड हेल्थ, कार्डियोवैस्कुलर, ये ऐसे इदारे हैं जहाँ पर कोई कैश काउंटर नहीं है, 0% पे आपको इलाज मुआवजा मिलता है, एंड दैट टू ऑफ वेरी वेरी हाई क्वालिटी। ठीक। और मैं ये समझता हूँ कि सिंध गवर्नमेंट ने जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का मॉडल किया है इन हॉस्पिटल्स में और इन हेल्थ केयर यूनिट्स में, वो भी किसी प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने नहीं किया। पंजाब में शायद हुआ है, लेकिन नॉट ऑफ दैट स्टैंडर्ड एंड ऑफ दैट क्लास। इसमें कोई शक नहीं कि हेल्थ केयर में बहुत काम हुआ है। अनफॉर्चुनेट ये है कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट, एजुकेशन, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, पानी, जी, ये ऐसी चीज़ें हैं जो कि बुनियादी एक तो हक तो है ही शहरियों का, लेकिन दूसरे सूबों में बहुत बेहतर काम हुआ है। एजुकेशन सिंध में डिटीरियोरेट हुई है, और पब्लिक ट्रांसपोर्ट आपको पता है कि कराची में बेहतर तो हो रहा है, लेकिन उसका पेस बहुत स्लो है। कराची में जितने मसाइल हैं, चाहे वो इकॉनमी के हों या एजुकेशन के हों, हेल्थ केयर के हों, कंजेशन के हों, उसकी एक बड़ी वजह यह है कि यहाँ पर जो पोल्यूशन है, दैट टू बिकॉज ऑफ मिलियंस ऑफ मोटरसाइकिल्स एंड कार्स एंड, तो ये एक अच्छा मरबूत किस्म का जब एक पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम यहाँ आ जाएगा, जो कि ग्रीन लाइन ने यहाँ स्टार्ट हुआ था, और अब रेड लाइन और ऑरेंज लाइन, ये 2 लाइंस हैं जिन पर बहुत सुस्त रफ्तारी से काम हो रहा है। और चैलेंज है क्लाइमेट चेंज का है, और जिस तरह हीट वेव्स अब शिद्दत महसूस की जाती है ह्यूमिड की वजह से। अच्छा आबिद साहब, बात वही आ जाती है, चले हेल्थ पे काम किया, हम उनकी ब्रीफ भी सुन रहे थे, जिस तरह इन्होंने निशानदेही की कि इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया या फिर एजुकेशन हो गई, सीवरेज सिस्टम है, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट है, वाटर सप्लाई सिस्टम बहुत हमारे इंपॉर्टेंट है जिससे हम देख रहे हैं, फिर ट्रैफिक सिस्टम है, ये तमाम चीज़ें। तो 16 साल से एक हुकूमत जिस सूबे में बराजमान हो, उसको मेजर इश्यूज नहीं पता होंगे, उसके पास कोई प्लानिंग नहीं होगी कि अब आपको ये जो है विजन लेकर आना पड़ा दोबारा। शुक्रिया शाजिया साहिबा। शारिक वोरा साहब ने तो इतनी तफसील से और इतना उसको दरिया को कूजे बंद किया है, मैं समझता हूँ कि कोई गुंजाइश तो नहीं है उसमें मज़ीद इसकी। लेकिन जो आपका सवाल है कि 16 साल से अगर कोई गवर्नमेंट है और वो अब एक विज़न दे रही है इस स्टेज पर आकर, तो इसकी क्या वजह है और इससे पहले क्यों ये सारी चीज़ें नहीं हुई। तो मैं समझता हूँ कि जो इस मुल्क के साथ या इस सूबे के साथ जो ज़्यादती होती रही है, वो बेसिकली ये है कि वो कराची के साथ जो ज़्यादती हुई उसका नतीजा जो है वो पूरा मुल्क भुगत रहा है। तो अगर कराची के साथ ये ऐसा सलूक ना करते फेडरल गवर्नमेंट, जो कोई भी हुकूमत रही हो, और कराची को उसका जो ड्यू एक बजट होना चाहिए वो मिलता रहता, तो ये सारी नौबत ना आती। अब देखिए कराची में मसला ये है कि आप यहाँ से हज़ारों अरब रुपए यहाँ से टैक्स जाता है, जमा होता है, और अभी वोरा साहब भी बता रहे थे, आपने भी जिक्र किया इंट्रो में, कि इतना कुछ देने के बाद कराची को जब वापस पैसे मिलते हैं तो वो चंद अरब होते हैं। उसके जबकि होना चाहिए 50 to 70% कराची में लगे, बहुत ज़्यादा होना चाहिए। देखिए अगर कराची तरक्की करेगा तो पूरा मुल्क तरक्की करेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब कराची कभी हंगामा राई का शिकार रहा, कभी हड़तालों का शिकार रहा। जब कराची में हड़तालें होती थी आज से 10 साल पहले, और आए दिन होती थी, तो कहा यह जाता था कि कराची को 40 अरब रुपए का नुकसान हो गया एक हड़ताल से। कभी कहा जाता था 20 अरब, ये ताजिर लोग ही बेचारे सारे ऐलानात करते थे कि हमें इतना नुकसान हो गया। अब मैं सवाल ये करता हूँ कि अगर कराची में 10 साल से अल्लाह का शुक्र है हड़तालें नहीं हैं, तो वो जो अरबों रुपए का नुकसान उस वक्त होता था, तो वो अब सारा प्रॉफिट कहाँ गया। इसका मतलब ये है कि अगर एक हड़ताल से अरबों रुपए का नुकसान होता था, तो 365 दिन अगर हड़ताल नहीं हुई है तो अरबों रुपए जा कहाँ रहे हैं। कराची से जो पैसे जमा होते हैं वो कहाँ जा रहे हैं, वो चले जाते हैं हमारे कौमी ख़जाने में, और कौमी ख़जाने से जब उसकी तकसीम होती है तो हमारी इस्टेब्लिशमेंट इतनी बढ़ चुकी है, यानी इस्टेब्लिशमेंट से मेरी मुराद जो हमारे दफातर हैं और ओवर स्टाफिंग है, और इतने डिपार्टमेंट बना दिए गए हैं, इतने लोग भर्ती कर दिए गए हैं कि उनकी तनख्वाहें दे देकर ही बजट पूरा होता है। तो आपके पास जो बजट है वो बचता ही नहीं है, तो आप तरक्की क्या करेंगे। जब तरक्की नहीं होगी तो फिर मुल्क इसी तरह चलता रहेगा जिस तरह चल रहा है। ठीक है, तो शारिक वोरा साहब, इसके अलावा एक बहुत बड़ा जो हम देखते हुए आ रहे हैं, मतलब
آج سے نہیں پہلے سے, ابھی تو بہت زیادہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن. لا اینڈ آرڈر ان دا سینس میں اگر 2015-16 کی یا 2012-13 کی بھی بات کروں تو اس وقت دنیا کی 7ویں ڈینجرس سٹی میں آ رہا تھا کراچی, اور اس کو بہرحال کچھ نہ کچھ ایڈریس کیا سندھ حکومت نے, آپریشنز ہوئے ورلڈ بینک کے ساتھ مل کے. ایک آپ کو یاد ہے کراچی ڈائگنوسٹک اسٹڈی ہوئی تھی, میجر جو گیپس تھے ان کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا, اس کا ایڈریس کیا گیا. لیکن اس وقت جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن اسپیشلی کرائم اسٹریٹ کی, اور جس طرح سے ہمارے جوان ہمارے لوگ مطلب یہ بھی نہیں کہ بہت بڑی کوئی چیز ہے, ایک چھوٹا سا موبائل, ایک بائک, اس کے لیے اپنی جان گنوا دیتے ہیں. تو جب تک آپ اس چیز کو ایڈریس نہیں کریں گے تب تک تو اس شہر میں کسی بھی طرح کی کوئی ترقی نہیں ہو سکتی. اور سندھ حکومت ترقی کے دعوے کر رہی ہے, آپ اس کو کس طرح مطلب شازیہ دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں کہ پروونشل گورنمنٹ کا جو رول ہے نا پریکٹیکلی 18th امینڈمنٹ کے بعد, وہ سندھ حکومت کا رول جو ہے وہ بڑا ڈفرینٹ ہونا چاہیے تھا, کیونکہ بہت سارے وسائل اور بہت ساری امپاورمنٹ ہوئی پروونشل گورنمنٹس کی. انفارچونیٹلی یہ ہوا کہ سندھ گورنمنٹ نے ابھی تک 18th امینڈمنٹ کے بعد جو ڈیوالو ہوئے ادارے اور جو چیزیں سندھ گورنمنٹ کو کرنے کی تھیں اس کو صحیح معنوں میں یہ کر نہیں سکے. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ یہ سندھ گورنمنٹ سے زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ فیڈرل گورنمنٹ نے بھی بڑا نظر انداز کیا کراچی کو. دیکھیں کراچی, میں نے تو شروع میں ہی آپ سے بات جی ایگزیکٹلی آپ نے بالکل, ایون کراچی کی ایڈمنسٹریشن آپ مقامی حکومتیں بھی لے لیں اس میں بھی نظر انداز اس میں بھی نظر, دیکھیں کراچی پورٹ سٹی ہے پاکستان کا سب سے بڑا مرندہ شوق بھی سی کچھ شہر دے لوگ بھی ظالم سے, یہ تو بالکل فٹ بیٹھ رہا ہے کراچی پہ. کچھ پیار دیا رامامی اوکھیاں سن. تو ہوا یہ ہے کہ جو فیڈرل گورنمنٹ ہے اس کی ایک بہت بڑی ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ جس شہر نے ساری ٹریڈ چلانی ہے امپورٹ کی ایکسپورٹ کی, آپ اس شہر میں کوئی ترقیاتی کام نہیں کرتے. آج 1975 سے لے کر آج تک فیڈرل گورنمنٹ نے پورٹ کے اطراف میں کوئی میجر ڈیولپمنٹ نہیں کی. نہ ندن بائی پاس پورا ہو سکا, سدن بائی پاس شروع نہیں ہوا, اور پھر آپ کو یاد ہوگا کہ جب 2018 میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی تو انہوں نے ایک بہت بڑا منصوبہ اناؤنس کیا ریلوے لائن کا, جو کہ کیماڑی سے پپری تک کا, وہ آج تک میٹیریلائز نہیں ہوا. میرا کہنے کا یہ مقصد ہے کہ ایسے پروجیکٹس جس سے کراچی میں کنجیشن کم ہوتا, کراچی میں ٹریفک کے مسائل کم ہوتے, کراچی کے عوام کی زندگی بہتر ہوتی, اور ہماری ٹریڈ جو ہے وہ بڑھتی, فیسیلیٹیٹ ہوتی, ہماری کاسٹ آف ڈوئنگ جو بزنس ہے, ایز آف ڈوئنگ بزنس جو ہے, ان چیزوں میں ہم کو پازیٹیوٹی نظر آتی. اس میں بہت بڑا فیلیور ہے فیڈرل گورنمنٹ کا بھی, بالکل, کہ جو فیڈرل گورنمنٹ کراچی پورٹ سے جو سیس لیتی ہے بلینز آف روپیز کا, جو کراچی پورٹ کے ذریعے جو فارن ایکسچینج کماتی ہے فیڈرل گورنمنٹ, وہ اس کا کچھ پارٹ تو کراچی پر ان کو خرچ کرنا چاہیے. آج کے ہی اخبارات میں آپ نے ضرور پڑھا ہوگا کہ اگر صرف پنجاب گورنمنٹ نے جتنا اپنی لوکل گورنمنٹ کو پرسنٹیج آف ڈیولپمنٹ فنڈ دیا ہے, اگر اس پرسنٹیج سے کے ایم سی کو اگر پیسہ ملے تو وہ تقریباً کوئی 60 بلین روپیز ملتے ہیں. اور آپ یہ دیکھیں اتنا بڑا شہر ہے, یہاں پر ٹیکس کا کلچر آپ کو پتہ ہے خراب ہے, کہ کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن, آلدو میں سمجھتا ہوں کہ جو نئے ہمارے میئر بیرسٹر مرتضیٰ وہاب, ہی از اے ڈائنامک پرسن, ہی ہیز اے ویژن, اور انہوں نے بہت اچھے پروجیکٹس شروع کیے ہیں, ہی از ویری ہارڈ ورکنگ. بٹ بات یہ ہے کہ کراچی کی لوکل گورنمنٹس کے پاس پیسے نہیں ہوں گے تو کہاں سے معاملات ٹھیک ہوں گے. بلینز آف, آپ نے ابھی ڈائگنوسٹک اسٹڈی کا ذکر کیا تو شاید آپ کو یاد ہوگا کہ اس وقت اس ڈائگنوسٹک اسٹڈی نے ریویل کیا تھا کہ یو نیڈ 10, 12 یا 14 بلین ڈالرز کراچی کو ٹریک پر لانے کے لیے, 3 خرب روپے تقریباً. اب اگر وہ اسٹڈی کو ہی ایک اپنا بینچ مارک بنا لیں, اور پلس شازیہ کراچی میں ٹیکس دینے کا اتنا بڑا پوٹینشل ہے, آپ اگر کراچی میں انڈسٹریلسٹ کو فیسیلیٹیٹ کریں, بزنس مین کو فیسیلیٹیٹ کریں, عوام کو فیسیلیٹیٹ کریں, کراچی کا ٹورزم بڑھائیں, کراچی میں جو ایجوکیشن اور میڈیکل ٹورزم ہے اس کو پروموٹ کریں, تو کراچی اپنے لیے خود پیسے جمع کر لیتا ہے. ایسا ہی ہے, بٹ جوڈیشیسلی آپ کراچی کو پیسے دیں تب ہوگا.
تو سر یہ جو ناقدین کیا آپ جماعت اسلامی کو لے لیں, MQM کو لے لیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ دوسرا بجٹ ہے جس میں کراچی کو نظر انداز کیا گیا ہے. اس حد تک میں کتنی صداقت ہے, کیونکہ ڈاکومنٹ سے تو پتہ چل رہا ہے کہ کراچی میں کوئی بھی ADP میں سندھ حکومت کی جانب سے میگا اسکیمز کے لیے کوئی مطلب کوئی نئی اسکیم ہے ہی نہیں. جی, پرانی اسکیموں پر ہی وہ کر رہے ہیں. تو یہ بات کس حد تک صحیح ہے اور وجہ کیا ہے اس کی؟ دیکھیے بات بالکل صحیح ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ گورنمنٹ کے خزانے میں پیسے ہی نہیں ہیں, اور پیسے نہ ہونے کی وجہ سے اب دیکھیں جو سندھ گورنمنٹ نے KMC سمیت پورے سندھ کے جو بلدیاتی ادارے ہیں اس کا مجموعی بجٹ اس دفعہ 160 ارب روپے رکھا ہے. اب 160 ارب روپے میں پورے سندھ کی بلدیات کو آپ کیسے چلائیں گے؟ آپ کراچی کی بات کریں؟ کراچی سمیت پورا سندھ, KMC پلس پورا سندھ. ورنہ کراچی میں تو شاید 11 اسکیم ہے جس کے لیے 1 ارب اور 29 کروڑ بھی نہیں ہے. نہیں, اگر دیکھا جائے تو آج تک چھوٹے چھوٹے منصوبے پہ ہی اربوں روپے خرچ ہو جاتے ہیں. اور پورا کراچی کا حال بھی دیکھیں آپ, کیا کنسٹرکشن ہوئی. آپ کے یہاں بہت سارے جو اب سندھ گورنمنٹ نے جو یہ ویژن والی آپ بات کر رہی ہیں, آج جو CM صاحب نے بریفنگ دی ہے, اس میں اگر غور کیا جائے تو اس میں سارے پروجیکٹ ہوئے جو پبلک پارٹنرشپ کے ساتھ ہیں. تو اس لیے کہ ان کے پاس پیسے نہیں ہیں اور وہ پبلک پارٹنرشپ کے ساتھ سارے پروجیکٹ کرنے پڑ رہے ہیں. کہیں پہ ہمارے ساتھ ورلڈ بینک ہے, کہیں پہ کوئی اور ہے, اور ابھی جو ہمارا یہ ملیر ایکسپریس وے بن رہا ہے 27 ارب کا تقریباً بھی منصوبہ ہے. KCR والا پروجیکٹ ہو گیا, یا گریٹر اپنا کراچی سیوریج کا جو K4 والا بھی K4 کا تھا, تو وہ سب التوا میں پڑے رہیں گے؟ نہیں, التوا میں تو نہیں ہے. K4 منصوبے کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ اب اس کو انہوں نے دوبارہ سے وہ کر لیا ہے, اور فیڈرل گورنمنٹ بھی اس پہ فنڈنگ کر رہی ہے. تو انشاءاللہ امید ہے کہ اس دفعہ وہ ٹھیک ہو جائے گا. اس کی تو اصل میں بنیاد ہی غلط رکھی گئی تھی. جب اس کا ڈیزائن ہوا تھا تو اس وقت کے لوگوں نے اس میں بڑی مسٹیک کی تھی کہ اس کا ڈیزائن جو تھا وہ اکارڈنگ ٹو گریویٹی نہیں تھا, اور اس میں بہت سارے نقائص تھے جن کو پہلے دور کرنے میں وقت لگا. پھر اس کے بعد عمران خان صاحب کی گورنمنٹ میں کچھ ایسی بدگمانیاں پیدا ہوئیں کہ اس منصوبے کو اس میں ڈال دیا گیا. 2.5 سال تک اس منصوبے پر کوئی بات ہی نہیں ہوئی. وہ پیریڈ ہمارا ضائع ہوا. اب اس گورنمنٹ نے آ کر دوبارہ کیئرٹیکر گورنمنٹ جب آئی تو اس منصوبے کو دوبارہ اٹھایا گیا. پھر اب یہ جب شفٹنگ ہوئی اس والے اقتدار کا سلسلہ شروع ہوا الیکشن کے بعد, تو اب اس کو وہ تھوڑا سا بوسٹ دے رہے ہیں, اور یہ امید ہے کہ انشاءاللہ یہ اس دفعہ کچھ ہو جائے گا. اس لیے کہ اس کی فنڈنگ کا مسئلہ حل ہو گیا. ایکنیک نے اس کی منظوری دے دی ہے بیسیکلی. تو امید ہے یہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اس وقت ہمیں ٹیلی فون لائن پہ جوائن کر چکے ہیں سابق وائس چانسلر SMIU پروفیسر ڈاکٹر محمد علی شیخ. بہت شکریہ سر. سر ہم یہی جو بات کر رہے ہیں آج, جو CM سندھ صاحب نے ایک پلان دیا ہے سندھ ویژن کے حوالے سے, سب سے پہلے تو سر میرا سب میجر جو جنرل کوسچن ہے وہ یہ کہ کراچی کا میجر ایشو آپ کی نظر میں کیا رہا ہے؟ کیونکہ آج کی بریفنگ میں بہت ساری چیزیں انہوں نے اپنی جو ترقی اور جو کارکردگی تھی اس حوالے سے سندھ کے بتائے ہیں, اسپیشلی ہیلتھ کے حوالے سے. لیکن ان تمام چیزوں کے باوجود کیوں پیپلز پارٹی کو جو ہے جو کہ سندھ میں گورننس کر رہی ہے اس کو تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے؟ دیکھیں, بنیادی طور پہ تنقید تو میرا خیال ہے کہ ہمیشہ ہوتی رہتی ہے, اور وہ پازیٹیو اس کو لینا چاہیے, کیونکہ کبھی بھی آپ مکمل طور پہ تمام لوگوں کی توقعات پوری نہیں کر سکتے. اچھا, اب کراچی کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے ہیں, ظاہر ہے سندھ کا کیپٹل ہے اور ویسے بھی بہت اس کی اہمیت ہے. شروع دن سے جب پاکستان بنا ہے اس وقت سے یہ پاکستان کا سب سے اہم اور سب سے بڑا شہر ہے, بندرگاہ ہے. اچھا, اب پرابلمز کافی بہرحال ہیں. پانی کی بات ہم کرتے ہیں, اس میں somehow or the other کسی نہ کسی صورت میں جو مختلف منصوبے بنتے رہیں, اور یہ میں ابھی کوئی 5-8 سال پہلے کی بات نہیں کر رہا, بلکہ میں کہہ رہا ہوں کہ 20 سال سے اگر آپ دیکھیں, 25 سال سے دیکھیں, تو اس میں رکاوٹیں somehow or the other آتی رہتی ہیں. اور اگر آج بھی آپ کا آدھے سے زیادہ شہر وہ پانی پینے کے لیے مجبور ہو کہ وہ ٹینکرز کے ہی رحم و کرم پہ ہو, تو یہ بہرحال کوئی ایک اچھی خوش آئند بات تو نہیں کہہ سکتے اس کو. اور میں اس دن ڈاکومنٹری دیکھ رہا تھا ایک انٹرنیشنل میڈیا نیٹ ورک کی, اس میں اس کا عنوان ہی انہوں نے دیا تھا کہ دی واٹر لیس سٹی, یعنی دنیا کا وہ واحد شہر ہے جہاں پانی نہیں ہے, واٹر لیس, جہاں پر ٹینکروں کے ذریعے سے پانی آتا ہے. تو یہ اپنی جگہ ہے. پھر اس کے بعد آپ دیکھیے کہ ہاؤسنگ کا کتنا بڑا کرائسس پیدا ہو گیا ہے. یہ 1970s کی بات ہے جب ذوالفقار علی بھٹو صاحب وزیر اعظم تھے پاکستان کے. اس زمانے میں غریب لوگوں کے لیے مختلف اسکیمز, ہاؤسنگ اسکیمز آئی تھیں. اسکیم 36 جو کہ ایشیا کی سب سے بڑی اسکیم اس زمانے میں تصور کی جاتی تھی, اور اسی طرح سے ایون کلفٹن کے ایریا میں کہکشاں مختلف ہاؤسنگ اسکیمز آئیں. تو بھٹو صاحب کا اس زمانے میں یہ جو کہنا تھا
روٹی کپڑا اور مکان, تو انہوں نے عملی طور پہ وہ اقدامات لیے کہ غریب لوگوں کو بھی کوئی چھوٹے علاقوں میں اچھے آرگنائزڈ وے میں جو اربن پلاننگ کے تحت ہوں وہاں پر ان کو گھر بنانے کا موقع مل سکے. اچھا, اس معاملے میں ہم دیکھتے ہیں کہ نہ صرف کراچی بلکہ پورے سندھ میں ایک کافی کمزوری کا احساس ہوتا ہے, اور پھر خاص طور پہ 2022 کے اگر آپ فلڈز کو دیکھیے اس کے بعد تو اتنے لوگ بے گھر ہوئے ہیں اور اتنے لوگ اس سے سفر انہوں نے کیا ہے, اور 2 سال گزر گئے ہیں. دیکھیں, ہم تو بات کرتے ہیں 2 سال, ہم نے تو زبان سے بات کہہ دی. ان لوگوں کے لیے ایک ایک دن, ایک ایک گھنٹہ, ایک ایک منٹ کتنا مشکل ہوتا ہے, جن کے گھر بار سب لٹ گئے, اس پانی میں بہ گئے. تو اس حوالے سے جو یو این کے فنڈز ہیں, ابھی بھی تقریباً کلائمیٹ چینج کے لیے یعنی بلینز میں فنڈز رکھے گئے ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ غالباً اس میں ہماری کمزوری ہے کہ ہم ان ریسورسز کو ٹیپ نہیں کر پائے ہیں. اور اس کے لیے جتنا ایفیشینٹ آپ کا گروپ ہونا چاہیے, جتنا ٹیم ورک ہونا چاہیے, جتنے جو لوگ ہیں وہ جو کیپیبل لوگ ہیں ان کو سامنے لا کے اور ان ریسورسز کو ہم ٹیپ کر سکیں, اس معاملے میں تھوڑی سی بہرحال اپنی جگہ پر کمزوری ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت سندھ نے بہت اچھے کام کیے ہیں. مراد علی شاہ صاحب بہت پڑھے لکھے اچھے انسان ہیں, اور انہوں نے اپنی طرف سے جو بھی پلانز شیئر کیے ہیں, ویژن شیئر کیا ہے, اس کی اپنی اہمیت ہے, افادیت ہے, اور امید کی جا سکتی ہے. اچھا سر, بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو آج بریفنگ میں ہمیں پتہ چلی, اسپیشلی کراچی کو سیف سٹی بنانے کے حوالے سے بات کی گئی. لیکن سر, یہ تو ہم بہت عرصے سے سن رہے تھے کہ کراچی کو سیف سٹی بنایا جائے گا. مطلب یہ صرف باتیں ہی ہیں, وہ کہتے ہیں نا گفتن نشستن برخاستن والی, یا واقعی کچھ ہونا ہے؟ یہ جو ابھی سندھ ویژن کے حوالے سے بات کی ہے, اور جو اس منصوبے کے لیے 3 ارب روپے سے زائد خطیر رقم جو ہے وہ جاری کر دی گئی ہے, کچھ ہوگا اس پہ؟ دیکھیں, بات یہ ہے نا کہ آپ سیف سٹی کتنی بھی لگائیں, کیمرہ لگ جائیں گے, مانیٹرز لگ جائیں گے, روٹ کاز کیا ہے, کیوں اسٹریٹ کرائم اتنا بڑھ گیا ہے, کیوں اتنی لا لیسنس بڑھ گئی ہے؟ میں اگر اس کو سوچتا ہوں ایز اے سوشل سائنٹسٹ, کیونکہ میری تربیت اسی حوالے سے ہوئی ہے, ایک تو سب سے بڑا ہے وہ ہے آپ کا پاورٹی اور ان ایمپلائمنٹ. جب لوگوں کو کھانے کے لیے نہیں ہوگا, نوجوان جو بیچارے یہاں پر ہمارے شہروں میں رہتے ہیں, ان کو کوئی روزگار نہیں, کوئی نوکری نہیں, کوئی کام نہیں, تو وہ آخر ایک وقت آتا ہے جب ایک ریزسٹنس ٹوٹ جاتا ہے اور پھر لوگ کرائم کی طرف مائل ہو جاتے ہیں. جی سر, وہ تو سمپل ہے نا کہ غربت جو ہے وہ جرم کو جنم دیتا ہے. ایگزیکٹلی, پوری دنیا میں یہی ہوتا ہے نا. تو آپ ایک بھوکے آدمی کو کتنا روک سکتے ہیں؟ اچھا, اس کے ساتھ دوسرا جو ہے وہ آپ کا جو پورا سسٹم بنا ہوا ہے, پولیس سے لے کے اور جو اس کی اکاؤنٹیبلٹی یا جو کورٹس میں آپ کا جو جوڈیشل سسٹم بنا ہوا ہے, وہ اس طرح کا ہے کہ اس میں جو حقیقی لوگ ہیں, جو ہارڈ کور کرمنلز ہیں, وہ چھوٹ جاتے ہیں, کیونکہ ان کو اچھے وکلا کی بھی سروسز میسر ہوتی ہیں, باقی سارے کام بھی وہ کر سکتے ہیں. جو غریب بیچارہ مسکین ہے, جو کسی مجبوری کے عالم سے اگر کسی نے چھوٹی سی بھی غلطی کی, وہ رگڑا جاتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ سیف سٹی بہت اچھا, لیکن آپ اس کے روٹ کاز کو بھی ایڈریس کریں. کینسر کے مرض کا اگر آپ ایسپرو کی گولی سے اگر آپ علاج کرنے کی کوشش کریں گے تو وہ نہیں ہوگا. اس کے لیے ڈیپتھ چاہیے کہ اس کے روٹ کازز کیا ہیں. وہ میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی ہمارے پاس کوئی ایسی اسکیم نہیں گورنمنٹ شروع کر رہی ہے. بے نظیر صاحبہ کو اللہ جنت نصیب کرے, 1994 میں اس زمانے میں انہوں نے میرے ساتھ ہی ان کی ایک سٹنگ ہوئی تھی, رائس کے نام سے رورل انڈسٹریلائزیشن اینڈ سیلف امپلائمنٹ پروگرام, انہوں نے اس کی بنیاد ڈالی. اور اس کا مقصد یہ تھا کہ یہ جو شہروں میں لوگ مستقل مختلف علاقوں سے آتے ہیں, ان کو ہم وہیں ان کے چھوٹے چھوٹے شہروں میں, گاؤں میں وہ ریسورسز جو وہاں پر پیدا ہوتے ہیں, انہی کی بیسس پہ سیلف امپلائمنٹ جنریٹ ہو جائے, وہ لوگ اپنے آپ کو وہیں پر انگیج کریں. تو ایک پورا بھرپور پلان تھا, لیکن ان کی پھر گورنمنٹ جلدی ختم ہو گئی. اچھا, ابھی اتنا سال 15-16 سال سندھ میں ہوئے ہیں, 5-7 سال فیڈرل گورنمنٹ میں بھی پیپلز پارٹی رہی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کو اور مراد علی شاہ صاحب کیونکہ خود اسٹینفورڈ یونیورسٹی کے پڑھے ہوئے ہیں, ہمارے ساتھی انجینئر ہیں, ان کو انیشیٹو لینا چاہیے
کہ ان امپلائمنٹ کو ختم کرنے کے لیے سیلف امپلائمنٹ کے جو پروگرامز ہیں ان کو دیں. دیکھیں سرکاری نوکریاں کبھی بھی آپ کے مسئلے کا حل نہیں بن سکتی کیونکہ اتنی سرکاری نوکریاں ہوتی ہی نہیں ہیں. تو اس مسئلے کے وہ کنکریٹ جو حل ہیں نا ان کی طرف فوکس کرنے کی ضرورت ہے. 8 سال مراد علی شاہ صاحب کو ماشاءاللہ ٹینیور ان کا تقریباً ہو چکا ہے سندھ میں چیف منسٹر کے طور پہ. امریکہ میں 8 سال ایک صدر کے لیے اگر 2 ٹرم بھی ملتے ہیں تو یہ اتنا عرصہ ہوتا ہے. تو جب بھی مورخ لکھے گا تاریخ تو وہ یہ دیکھے گا کہ ان کے دور میں اچھائیاں کتنی ہوئیں اور اس کے ساتھ کمزوریاں کتنی تھی. تو میرا خیال ہے کہ ان کو ابھی سے توجہ دینی چاہیے کہ وہ اپنی ایک لیگیسی اچھی چھوڑیں اور حقیقی معنی میں جو ٹھیک ہے سر ایک شارٹلی بس ایک سوال کا جواب دے دیے گا یہ کیونکہ ہم سندھ حکومت کی کچھ اچیومنٹ کی بھی بات کر رہے ہیں. تھرکول مائنز تھر پہ یقیناً کام ہوا ہے انہوں نے کیا ہے کام لیکن بات وہی 175 ارب ٹن کے جو ذخائر ہیں کوئلے کے اس کو بروئے کار کیوں نہیں اس طرح سے لایا گیا. ویسے تو ہم دیکھیں تھر پورے پاکستان کی قسمت بدلے گا یہ ایک ہم نے نعرہ سنا تھا لیکن مائننگ کا کام ابھی صرف صوبہ سندھ کر رہا ہے باقی بھی نہیں کر رہے ہیں لیکن بجلی پیدا کرنے کے لیے اس کو کنورٹیبل نہیں کیا گیا اب تک. اس کی کیا وجہ نظر آئی آپ کو؟ دیکھیں نا اس میں تو یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ابھی اس لیے کہ پاکستان میں بجلی کی جو پروڈکشن ہے نا وہ اس کی کھپت سے کوئی تقریباً دگنی کے قریب ہے. یعنی اس وقت بجلی پیدا ہو رہی ہے پاکستان میں کوئی 42,000 میگا واٹ اور آپ کی جو اس وقت ٹوٹل کنزمپشن ہے وہ 24-25 ہزار میگا واٹ ہے. اصل پرابلم ہے جو آپ کے جو ٹرانسمیشن کی لائنز ہیں وہ اتنی کیپیبل نہیں ہیں وہ راستے ہی نہیں ہیں جن لائن سے لاسز بالکل چوری اور لائن لاسز یہ دونوں میجر ایلیمنٹ یہ ہے. اس کے بعد دوسرا آپ کے ساتھ پھر ایشو یہ ہے کہ آپ کے پاس بجلی چوری بھی بڑی ہوتی ہے. تو اس وقت اگر تھرکول فرض کریں کہ اس وقت پوری طرح سے یوٹیلائز نہیں بھی ہو رہا ہے تو ہماری اگلی جو جنریشنز آئیں گی ان کو وہ زیادہ کام آئے گی. اس وقت جتنی ہمیں بجلی پیدا کرنے کی ضرورت ہے اس سے زیادہ ہمارے پاس کیپیبلٹی ہے. ابھی اس کی کیپیسٹی جو ٹرانسمیشن کی ہے اس کو اور لائن لاسز کو آپ کو بہتر کرنے کی. ٹھیک ہے بہت بہت شکریہ آپ کا ہمارے ساتھ موجود تھے پروفیسر ڈاکٹر محمد علی شیخ. شارق ورث صاحب اس وقت لازمی سی بات ہے جو عذاب ہمیں بجلی کے بلوں کے اور اسپیشلی کے الیکٹرک کا تو وجہ کیا رہی ہے کہ ہم اتنی مہنگی ترین بجلی جو ہے وہ استعمال کرنے پر مجبور ہیں. اب تک اس حوالے سے کوئی کام نہیں ہوا کہ کوئلے سے مشکل ہے کیا اس کو بجلی پیدا کرنا کوئلے سے؟ دیکھیں ایک تو پاکستان کول کے ذریعے بجلی پیدا کرنے کی دوڑ میں بہت دیر سے آیا. اب تو آپ کو پتہ ہے کہ کلائمیٹ چینج کے جو سلوگنز ہیں شمسی توانائی اور ہم آلٹرنیٹ انرجی گرین انرجی پہ چلے گئے. کول جو ہے وہ اس کو ایک چیلنج سمجھتے ہیں ہم لوگ اس کے لیے. بٹ ابھی بھی چائنا میں رشیا میں انڈیا میں میگا واٹس گیگا واٹس ہزاروں گیگا واٹس جو ہیں وہ ابھی بھی کول سے ہم پروڈیوس کر رہے ہیں. دیکھیں شازیہ ابھی جیسے شیخ صاحب بات کر رہے تھے ہمارا ایشو غربت ان امپلائمنٹ سے زیادہ جو ہے نا وہ گورننس کا ہے. بالکل کراچی میں وہ علاقے جہاں افلوئنٹ کلاس رہتی ہے پیسے والے لوگ رہتے ہیں وہ بھی اپنی زندگی سے فرسٹریٹڈ ہے. وجہ یہ ہے کہ یہاں گورننس ایشوز کی وجہ سے. اب آپ مجھے بتائیے کہ کیا ٹریفک کو کنٹرول کرنا اس کا کوئی ان امپلائمنٹ سے کوئی تعلق ہے غربت سے کوئی تعلق ہے؟ ٹریفک کو گورننس سے تعلق ہے. آئے دن ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں ہسپتالوں میں فری علاج ہو رہا ہے لیکن وہاں بد نظمی کا نظام ہے. تو وجہ کیا ہے؟ اس کا تعلق ان امپلائمنٹ سے نہیں ہے غربت سے نہیں ہے اس کا تعلق گورننس سے مینجمنٹ سے ہے. کراچی میں جو پیسے والے لوگ جن کو جابز ہیں اچھی جابز ہیں کارپوریٹ لیول کے لوگ ہیں وہ بھی جب اپنے آفس سے اپنی فیکٹری سے گھر تک پہنچتے ہیں تو وہ فرسٹریٹ ہو چکے ہوتے ہیں. تو بنیادی طور پر ہم کو یہ چاہیے چاہے فیڈرل لیول پہ یا ہماری پروونشل لیول پہ کہ ہم کو اپنی گورننس کو بہتر کرنا ہے. اب اگر کراچی میں ٹریفک پولیس جو ہے وہ کونے میں کھڑے ہو کر چند کالے شیشے کی گاڑیوں سے لین دین کر رہی ہے اور جو ٹریفک وائلیشنز ہو رہی ہیں جو لوگ ون وے کی خلاف ورزی کر رہے ہیں اور ان کو کنٹرول نہیں کر رہے ہیں اور اس کی وجہ سے ایکسیڈنٹس ہو رہے ہیں یا لوگ فرسٹریٹ ہو رہے ہیں تو یہ گورننس سے اس کا تعلق ہے. ایجوکیشن میں بھی میں آپ کو یہ بڑے وثوق سے ذمہ داری سے کہتا ہوں کہ جتنا پیسہ
यूरोपियन यूनियन से, दूसरी इंटरनेशनल एजेंसीज से सिंध को एजुकेशन के लिए मिला, शायद वो दूसरी गवर्नमेंट, दूसरी प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स को नहीं मिला। ये बात मैं इसलिए कह सकता हूँ क्योंकि मैं खुद एजुकेशन, फ्री एजुकेशन में इन्वॉल्व हूँ, और वो भी कराची के सबर्ब्स में। तो आई नो कि भाई किस तरह मिस यूज़ होता है वो पैसा। ठीक है। तो गवर्नेंस का ताल्लुक ज़्यादा है, और अनएम्प्लॉयमेंट का और गुर्बत का ताल्लुक शायद मेरे नज़दीक कम है। लेकिन आप साहब बात वही आ जाती है कि सिर्फ पीपल्स पार्टी नहीं बल्कि जितनी भी जमातें रही हैं, स्टेक होल्डर्स रही हैं, स्पेशली MQM, कराची के अवाम को उनसे भी शिकायत है। मतलब कराची को 7 अजला में भी तकसीम किया गया मगर नताइज नील बटा नीली निकले। कहते हैं बेहतर एडमिनिस्ट्रेशन मसाइल का हल होते हैं। एक हमारे वक्त में लोकल बॉडी हमने देखी थी, लेकिन वो ब्लेम गेम ही की नज़र हो गई, उस तरह से काम ही नहीं हो सका। कहाँ पे आप देख रहे हैं मसला, कहाँ रुकावट है? क्या सिविल ब्यूरोक्रेसी का भी अमल दखल है? गवर्नर्स का तो है ही है। एक पहले कह रहे थे कि कराची का होना चाहिए एडमिनिस्ट्रेटर, सिंधी होना चाहिए, जी वो भी हो गया, उसके बावजूद हम उस तरह से काम नहीं देख रहे। कहाँ मसाइल का मसला क्या है और हल क्या है, इसका शॉर्टली बताइए। देखिए, सबसे बड़ा मसला जो होता है वो फंड्स ही होता है। असल में कराची का जवाल उस वक्त शुरू हुआ सर, फंड्स होता है, लेकिन हमने देखा है कि करप्शन जो है ना, कितने इदारों में करप्शन है जिसकी वजह से जो है वो तो खैर अपनी जगह पानी टैंकर से लेके आप देखें हर कोई तो माफिया बना हुआ है यहाँ वो तो पे। देखिए नहीं रुक सकती, वो तो हर दौर में उस रेशो के हिसाब से चली रही है, और उसमें अब आहिस्ता आहिस्ता इजाफा ही हो रहा है। इसलिए कि जब आपने कानून और उस पर अमल नहीं किया और जो करप्ट थे उनको सज़ा नहीं दी, तो ज़ाहिर है उसका रेशो बढ़ रहा है। लेकिन मैं जिस चीज़ की निशानदेही कर रहा हूँ वो ये है कि जब कराची में ऑक्ट्राई टैक्स का निज़ाम राइज था तो कराची तरक्की कर रहा था। जो अभी शारिक साहब ने बात की कि पोर्ट से जब ट्रैफिक निकलता था और हमारी सड़कें इस्तेमाल होती थी, तो यहाँ पर चुंगी नाके थे और ऑक्ट्राई का टैक्स वो देते थे, और उस टैक्स से कराची चलता था। नवाज शरीफ साहब की हुकूमत आई, जब पहला उनका दौर आया, उन्होंने ऑक्ट्राई का टैक्स जो था यहाँ से ख़त्म कर दिया। उसके बाद से कराची का जो अपना जो फंड जनरेट होता था वो ख़त्म हो गया, और कराची मजबूर हो गया कि उसे फेडरल गवर्नमेंट देगी या सिंध गवर्नमेंट देगी। ये तो पहले इसके हाथ पैर बांध दिए गए। अच्छा चलें, वो भी पूल से पैसा आना शुरू हो गया, सिंध गवर्नमेंट ने पूल बना दिया, फेडरल गवर्नमेंट ने बना दिया। तो उसके साथ साथ जो सियासी अफरा तफरी यहाँ कराची में रही बहुत ज़्यादा, और उसकी वजह से जो एक कराची डिस्टर्ब रहा, लियारी गैंगवार का इतना बड़ा इशू पैदा हुआ, फिर नोगो एरियाज़ बनते चले गए, तो इतने सारे मल्टी एक मसाइल आते चले गए कि उसको हल करना इतना आसान नहीं था। अब जाके जब ये पीसफुल माहौल शुरू हुआ है तो हमने उसके ऊपर एक और जो कदगन लगाई वो ये लगाई कि जो मुशर्रफ साहब के दौर में जब एक सिस्टम लाया गया लोकल गवर्नमेंट का, उसको डिवॉल्व किया गया निचली सतह तक, उस सिस्टम को अभी 8 साल हुए थे बने हुए। 4 साल नेमतुल्लाह खान साहब ने किया, उसको 4 साल मुस्तफ़ा कमाल साहब ने किया। जब उसके नताइज आना शुरू होने थे और जब उसकी खामियां दूर होनी थी, तो सिंध गवर्नमेंट ने उसको दोबारा उठाकर बल्दियाती जो पुराना निज़ाम था उसको बहाल कर दिया। जब आपने पुराना निज़ाम बहाल किया तो उसके साथ ही क्या किया कि जो फंड्स का सारा मंबा था वो सिंध गवर्नमेंट ने अपने हाथ में अच्छा, एक और बात भी है। अब जैसे आज मैं सुन रही थी, मुराद अली शाह साहब ने कहा कि सिंध में जितने भी तरक्याती काम है वो हमने कराए और मिसाली हैं, और यकीनन पूरा सिंध से इसको फ़ायदा पहुंच रहा है। लेकिन बात वही हो जाती है कि हमने MQM को देखा, जिसके जो सियासत के महवर सिर्फ शहरी इलाके थे, उस तरह से एड्रेस नहीं किया गया चीज़ों को। अपोजिशन नहीं है सिंध में, कोई सॉलिड अपोजिशन हो जो कि टफ टाइम देती है। आपने कहा ना कि तनकीद होनी चाहिए, तनकीद बरा इस्लाह होनी चाहिए। जब तक कोई अपोजिशन जमात स्ट्रांगली नहीं होगी तो शायद मैदान खुला मिलेगा और इसी तरह वोट भी मिलते हैं। देखिए, अपोजिशन भी किसी हद तक रही भी है, और अपोजिशन ने अपना अपना जैसा जमात इस्लामी के जो लोग हैं वहाँ इस वक्त जो हमारे KMC का ऐवान है, हाफिज नईमुर रहमान साहब तो खैर अब अमीर पाकिस्तान हो गए जी, तो लेकिन जब तक वो रहे या अब उनके जो लोग हैं वो अपने तौर पे शोर शराबा तो कर रहे हैं, लेकिन मसला वही है कि जो होमवर्क है वो नहीं है लोगों के पास। जो कराची के लिए होमवर्क होना चाहिए वो नहीं है। और एक चीज़ होती है कराची के लिए काम करने का अज़्म, वो नहीं है। अगर एक बिल पैदा हो जाए कि जी हमें कराची को हर सूरत में तरक्की देनी है, तो कराची को तरक्की देना कोई मसला नहीं है। आप मुझे बताइए कि पहले अगर कोई कंप्लेन होती थी सीवरेज की हो या कुछ और हो, वो विद इन आवर्स पहले ठीक हो जाती थी, या चलो एक आध दिन का डिले आ जाता था। अब तो हफ्तों गटर बह रहे होते हैं और कोई पूछने वाला नहीं होता। चौरंगियों का बुरा हाल है। वैसे तो मुराद अली शाह साहब ने आज बहुत अच्छी ब्रीफिंग दी है कि बहुत काम हो रहा है, लेकिन मुझे कराची में जो खंडर बनी हुई सड़कें हैं बिल्कुल सही इलाकों की, वो बनती हुई नजर नहीं आ रही। बहरहाल देखते उनकी नीयत तो है, अल्लाह करे वो इसमें कामयाब हो और सिंध बिलखुसूस जो सूबा है कैपिटल है कराची, वो हमें डेवलप वाकई होता हुआ नजर आए।
ایک اور اہم دن تھا اس حوالے سے بھی کہ آج پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے شنگھائی تعاون تنظیم کی جو سربراہی اجلاس ہے اس میں شرکت کی. بڑا ہی کنونسنگ ان کی سپیچ رہی ہے, اور اسی سپیچ کے حوالے سے اور ان کے اس دورے کے حوالے سے ہم نے زحمت دی. اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر ہے سابق سفیر جمیل احمد خان صاحب. بہت شکریہ سر. سر یقیناً اس کو آپ نے دیکھا ہوگا ان کے دورے کو اور ان کے جو آج سپیچ رہی ہے, آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ انہوں نے کہا کہ یہ جو دورہ ہے یہ بہت امپورٹنٹ بھی ہے, اور خاص طور پہ ایسی کوئی جو پلیٹ فارم ہے وہ ہمیں جو خطے کی عوام ہے اس کی خوشحالی اور ترقی کا بھی ضامن ہے. یقیناً اس کا تو مقصد یہی ہے شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کا, لیکن اس سے ہٹ کر بات ابھی کافی آگے بڑھ گئی ہے, کیونکہ اس وقت جو دنیا کے بدلتے منظرنامے اور بدلتا تناظر چل رہا ہے خاص طور پر جیو پولیٹیکل لینڈسکیپ میں, اس حوالے سے اس ایس سی او کی سگنیفیکنس اور اس کی کلیدی اہمیت بڑھ جاتی ہے. میں تو کہوں گا کہ بڑی جب سے ایس سی او کی بنیاد پڑی ہے, جب سے پاکستان 2017 سے اس میں شامل ہوا ہے, اس وقت سے ہی سب سے اہم اجلاس میں اس کو کہوں گا, کیونکہ جو اس وقت دنیا میں ہو رہا ہے ایک بھونچال سا ہے ریجن میں بھی, ریجن سے باہر بھی, اور دنیا کے 60 ممالک نیشنل کرنسی میں اپنی تجارت کرنے لگے ہیں. پوٹن نے بھی آج یہی بات کی ہے, ہمارے پرائم منسٹر نے بھی یہی بات کی ہے کہ ہمیں اب نیشنل کرنسیز میں تجارت کو زیادہ آگے بڑھاوا دینا چاہیے, تاکہ ہم فائنینشیل سسٹم جو ہے سوئفٹ سسٹم اس پہ دار و مدار نہ کریں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پہلے لوگ ہمیں کہتے تھے کہ ٹیررزم کے بارے میں بات کریں, پرائم منسٹر نے آج بڑی اس کو صحیح طریقے سے بیان کیا ہے کہ ہم تو چاہتے ہیں کہ میجر ایشو ہے ٹیررزم, اور ٹیررزم میں ہم جو انگیجمنٹ کرنا چاہتے ہیں بڑی میننگ فل قسم کی انگیجمنٹ کرنا چاہتے ہیں, اور افغانستان سے بھی ایک میننگ فل قسم کی انگیجمنٹ ہونی چاہیے. واضح رہے کہ 3 دن پہلے رشین پرماننٹ ریپرزینٹیٹیو یعنی کہ رشین ایمبیسڈر جو یو این میں ہے, انہوں نے اپنے بیان میں کہا کہ جی افغانستان کو اب کافی دیر ہو گئی اور اب اسے ہمیں ریکگنائز, یعنی ورڈز ٹو دیٹ افیکٹ, کہ اسے ہمیں تسلیم اور ریکگنائز کر لینا چاہیے, شامل کرنا چاہیے دنیا کے دھارے میں. محسوس یہ ہوتا ہے کہ اس میٹنگ کے بعد یہ کنسیڈریشن اور زیادہ تیز ہو جائے گی, اور محسوس یہ ہوتا ہے کہ رشیا سب سے پہلے افغانستان کو ریکگنائز کر لے گا, فالوڈ بائی چائنا, اور پھر باقی ممالک ایس سی او کے شروع ہو جائیں گے اس کو کرنا. اور پھر سب سے اس سے ہٹ کر بات انہوں نے کی کہ ہم ایس سی او کا ایک اور اہم نقطہ یہ ہے کہ اچھا, انہوں نے جو اسپیچ کی اس میں بڑی امپورٹنٹ انہوں نے باتیں کی, اسپیشلی غزہ کے حوالے سے. انہوں نے کہا کہ اسرائیلی حملے کو مکمل بند ہونا چاہیے, مطالبہ انہوں نے عالمی برادری کے سامنے رکھا, اور اسرائیل کو جو ہے اس کو سزا ملنی چاہیے, اس کو کٹہرے میں لانا چاہیے. انہوں نے یونائٹڈ نیشن کی قراردادوں پر عمل کرنے کے حوالے سے بات کی. ان کی اہم ملاقات بھی ہوئی یونائٹڈ نیشن کے سیکریٹری جنرل سے. ساتھ ساتھ سائیڈ لائنز پہ جتنی ملاقاتیں ہیں, آذربائیجان, قازقستان, ان لوگوں کے جو صدور ہیں, ترکی کے صدر ہیں, اسپیشلی روس کے صدر کے ساتھ ملاقات ہوئی, بڑی اچھی ملاقات ہوئی. شہباز شریف صاحب نے دعوت بھی دی کہ پاکستان کا دورہ کریں, اور مستقبل کے حوالے سے بھی, اور اسپیشلی جو ٹریڈ کے حوالے سے بات چیت ہوئی. ان تمام چیزوں کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ جی ہاں, پوٹن کے ساتھ اگین جو ملاقات ہوئی اس میں پرائم منسٹر نے اس بات کا اعادہ کیا کہ جس طرح کے ہمارے پہلے ریلیشنز تھے رشیا کے ساتھ, یعنی سوویت یونین کے ساتھ 50 کی دہائی میں, اس قسم کے ریلیشنز ہم دوبارہ اس کو بہتر کر سکتے ہیں, اور ہمارا میوچول انٹرسٹ جیسے پہلے رہا تھا اس کو ہم بحال کر سکتے ہیں. اور ظاہر ہے ان کا جب یہ بات ہوئی تو پوٹن بھی اس معاملے میں وہ یہی چاہتے ہیں آج کل. اور ریجنل سائٹ پر دیکھیں بلاروس نے جوائن کرنے میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس میں رشیا کا زیادہ عمل دخل ہے, اور اب جو جس حساب سے یہ ایک ریجنل تنظیم سے اب اس جیو پولیٹیکل معاملات کو زیادہ اہمیت دینے لگی ہے ایس سی او. اور اس میں آپ اندازہ کریں کہ آج اب شیپنگ اور پوٹن جب ملے ہیں تو انہوں نے کہا کہ یہ اب بجائے یہ ہمارے ممالک کے درمیان اپنی جگہ اب تو یہ بہت لارجر کانٹیکسٹ میں یوریشین ریجن کا ایک اس کو ہم پھیلاوا دے رہے ہیں. اور انہوں نے شیپنگ نے وارن کیا کہ ویسٹ کو کہ جی یہ ویسٹ کولڈ وار, مینٹل کولڈ وار کو ختم چھوڑ دے, اور پوٹن نے اس کو بلیم کیا. اور اسی قسم کی گفتگو ہمارے پرائم منسٹر سے بھی ہوتی رہی ہے. آپ یہ ایس سی او کو جو ورلڈ آرڈر کے لیے آپ کام ستون دیکھ رہے ہیں؟ نہیں, ستون اس لیے دیکھ رہے ہیں کہ وہ تو خود دیکھیں 2 بڑے اہم اس کے ممبرس ہیں, رشیا اور چائنا جو فاؤنڈنگ ممبرس ہیں.
वो कह रहे हैं कि जी मल्टीपोलर वर्ल्ड जो है उसको हम खत्म हम चाहते हैं कि इसमें हम इससे हम इसकी इस तरफ आ जाएं और यूनिपोलर वर्ल्ड यानी अमेरिका की जो एक सबकत है उससे हम निकले। और सबसे पहला उन्होंने कदम यही किया है डी डॉलराइजेशन, उसको नेशनल करेंसीज पे उन्होंने दोबारा बात की है। बिल्कुल। और पुतिन ने तो खुलकर कह दिया कि जी आपने सैंक्शन लगा के क्रिपल करने की कोशिश की है मॉस्को को यानी कि रशिया को, लेकिन पेमेंट सिस्टम जो आपका स्विफ्ट सिस्टम है, फाइनेंशियल सिस्टम है दुनिया का, जिससे डॉलर्स ट्रांसफर होते हैं या जिससे तिजारत होती है, उसकी जगह दुनिया के 60 ममालिक ऐसे हैं जो कि तिजारत जिन्होंने अपनी करेंसीज में शुरू कर दिया। प्राइम मिनिस्टर ने भी यही बात पे इस पे काफी एम्फेसाइज किया कि हमें अपनी नेशनल करेंसीज में ये करना चाहिए, तिजारत का सिलसिला करना चाहिए। और उससे हटकर उन्होंने अफगान सॉइल के भी जिक्र कर दिया कि ये अफगान सॉइल को पहले तो ये है कि अफगानिस्तान को बड़ी अहमियत दी प्राइम मिनिस्टर ने और देनी भी चाहिए कि वो लिंचपिन है और वो एक कॉमन एक ऐसा खित्ता है कि जो कंड्यूस। अच्छा, इन्होंने इस फोरम का एक फायदा ये भी उठाया है कि कश्मीर इशू पे भी दोबारा बात की उन्होंने, और खास तौर से अफगानिस्तान के हवाले से बात की कि दहशतगर्दी की वो पाकिस्तान जो है वो सख्त मजम्मत करता है, तो अफगानिस्तान को भी अपने मुल्क के अंदर से जो इंसर्जेंसीज होती हैं पाकिस्तान में, वहाँ से हमले होते हैं, उसके हवाले से भी काम करना चाहिए। जी नहीं, पहले तो उन्होंने जिक्र किया कि अफगानिस्तान को जो कि वहाँ उनकी मदद करनी चाहिए एक लिहाज से, और अफगानिस्तान को के साथ हमें लिंक रखने चाहिए, और फिर अफगानिस्तान से तवक्को की कि अफगानिस्तान को अपने सरजमीन को टेररिज्म के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। कश्मीर के हवाले से तो उन्होंने कह दिया ना कि कश्मीर के जी गाजा का मामला अब सेट होना चाहिए, और कश्मीर और दुनिया के ये इस किस्म के कॉन्फ्लिक्ट के रेजोल्यूशन। बहुत बहुत शुक्रिया जमील साहब, आपने वक्त दिया, बहुत शुक्रिया। आबिद साहब, आप इस दौरे के हवाले से क्या कहना चाहेंगे? स्पेशली मैं बात करूंगी शहबाज शरीफ साहब की जो सिफारती कोशिश है, जिसमें आपकी कौमी सालमियत है, जिसमें आपकी मईशत के हवाले से बहुत अहम किरदार अदा कर रहे हैं, किस तरह इस दौरे को देख रहे हैं उनके खिताब को? देखिए, इसमें जो पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी है वो हमेशा से बहुत अच्छी रही है, और उसमें उन्होंने जो ख़ासतौर पे इन हालात में वहाँ जाकर गज़ा की बात करना, फ़लस्तीन के लिए आवाज़ उठाना, कश्मीर के लिए बात करना, ये अहम इश्यूज़ होते हैं। अगर इन पर बात ना की जाए तो भी तनकीद होती है कि जी आप डरे हुए हैं और बात तक नहीं करते हैं। तो पाकिस्तान ने अपना मौक़िफ़ तो हमेशा बड़े निडर तरीके से रखा है, हर फोरम पे, सिर्फ यही फोरम नहीं बल्कि कहीं भी इंटरनेशनल फोरम होते हैं वहाँ जाके अपनी हम आवाज़ उठाते हैं। लेकिन मसला वही है कि जो आलमी बरादरी है, जो आलमी कुव्वतें हैं, वो जियोपॉलिटिक्स, बिल्कुल आप समझती हैं कि शारिक साहब आप भी जरा वन लाइनर जी जी, मैं तो ये समझता हूँ कि एससीओ में जो ये प्राइम मिनिस्टर साहब की जो प्रेजेंटेशन थी, सारे जो दुनिया में जो इश्यूज थे, पाकिस्तान के जो रीजनल इश्यूज थे, जो रशिया के साथ फ्रेंडशिप के इश्यूज थे, जो ट्रेड बार्टर सिस्टम की उन्होंने बात की, आई थिंक ये एससीओ की कॉन्फ्रेंस जो है सेंट्रल एशिया, चाइना, रशिया और पाकिस्तान के रीजन में दूसरे जो कंट्रीज़ हैं उनके इत्तेहाद के लिए एक बहुत कामयाब कॉन्फ्रेंस थी। और आई थिंक कि पाकिस्तान की ट्रेड जो है वो सेंट्रल एशिया से और बढ़ेगी, और ख़ुसूसन जो पुतिन के साथ प्राइम मिनिस्टर साहब की मुलाकात हुई उसमें हमारा रशिया के साथ, जो कि एक बहुत बड़ी इंपोर्टिंग कंट्री हो सकता है पाकिस्तान के लिए, वो बहुत ज़बरदस्त एक बूस्ट मिलेगा पाकिस्तान की और अब ट्रेड तो सैफ फरीकी एलामिया भी जारी कर दिया गया। आप दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम से इजाज़त चाहूँगी, और यकीनन बड़ा ही कामयाब दौरा प्राइम मिनिस्टर साहब का रहा। तमाम जितने भी इश्यूज़ थे, ग्लोबलिंग जो भी हमारे इश्यूज़ हैं, जियोपॉलिटिक्स के इश्यूज़ हैं, वो सारे उन्होंने वहाँ पे बड़े बेहतर अंदाज में पेश किए। कोई चीज़ ऐसी थी नहीं थी जो रह गई हो। प्राइम मिनिस्टर साहब की कोशिश सिर्फ यहीं तक की नहीं है, बल्कि वो पाकिस्तान वापस आकर एपीसी कॉल कर रहे हैं ताकि तमाम सियासी जमातों को मिलकर बैठकर मिसाके मईशत, मिसाके पाकिस्तान की दावत दी जाए, और पाकिस्तान इन हाउस ऑर्डर रहेगा तो बैरूनी तमाम चैलेंजेस को एड्रेस करने में आसानी होगी। हम सबको मिलकर साथ देना चाहिए। प्रोग्राम से इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।